امریکی صدر کے حکم نامے پر حکم امتناع آ گیا، تارکین وطن کی ملک بدری روک دی گئی، امریکہ میں داخلے پر پابندی مزید سخت کریں گے، ٹرمپ بھی ڈٹ گئے۔ کراچی میں پاک سرزمین پارٹی کا جلسہ، ایم کیو ایم کسی بھی شکل میں کامیاب نہیں ہوگی، مصطفیٰ کمال کی پیشگوئی، آج کراچی سے متحدہ بانی کی سیاست ختم ہو گئی، انیس قائم خانی کی گھن گرج۔ اور فلسطینی صدر محمود عباس کل اسلام آباد پہنچیں گے، صدر ممنون حسین اور وزیر اعظم سے ملاقات ہوگی، فلسطین کے نئے سفارت خانے کا افتتاح بھی کریں گے۔